अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है कि आप लोग ठीक हैं, खैरियत से हैं। अल्लाह ताला की ज़ात आप लोगों को अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। हमारी दुआएं हमेशा की तरह आपके साथ हैं। दोस्तों, कल तक इमरान खान किसी को कुछ समझता नहीं था। खुद को हरफे आखिर समझता था और खुद को आखिरी चॉइस समझता था और समझता था कि मेरे सिवा कोई ऑप्शन नहीं है किसी के पास भी। ना पाकिस्तान की अवाम के पास कोई ऑप्शन है और ना ही इस मुल्क की स्टैब्लिशमेंट के पास कोई ऑप्शन है। गुरूर, अना और तकब्बर का पहाड़ था। लेकिन ये इस गुरूर और अना ने कहां तक पहुंचा दिया कि वो अपनी ही पार्टी से माइनस हो गया। बहनों और बीवी की लड़ाई में पिस कर रह गया। आज बकायदा तौर पर पीटीआई ने इमरान खान को माइनस कर दिया। पीपल्स पार्टी के टिकट पर इलेक्शन लड़ने वाला बहुत पहले या बहुत कोई पुरानी बात नहीं है, महज 9 माह कबल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को ज्वाइन करने वाला वकील पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का चेयरमैन बन गया। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में बहुत सारे बड़े बड़े नाम जो दूसरी पार्टियों को छोड़कर आए थे और जिनकी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में भी 8-8 7-7 9-9 साल पहले की शमूलियत है, वो मुंह देखते रह गए। वाजह हो चुका कि पीटीआई और इमरान खान -1 पर राजी हो चुके हैं। पीटीआई को माइनस इमरान के साथ ही इंतहाबात कबूल हैं और ये तय पा गया है कि हमें इंतहाबात जो है वो कबूल हैं। और इस बात पे मेरे ख्याल में अब दूसरी कोई दो राय नहीं रही। ये बात अब कन्फर्म हो गई है कि इमरान खान के बगैर ही पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में अगले इलेक्शन में जा रही है। ये वही हुआ है जो आज से 5 साल पहले इमरान खान साहब ने नवाज शरीफ साहब के लिए किया था। लेकिन मकाफात अमल कि आज नवाज शरीफ के कुछ किए बगैर वो खुद अपनी हरकतों की वजह से, अपने पैरों पर कुल्हाड़ी मारने की वजह से वो खुद अपनी पार्टी से माइनस हो गया है। दूसरों को माइनस करने वाला खुद माइनस होकर जेल में बैठा है। आज से बकायदा रही सही पीटी में बंटवारे का सिलसिला शुरू हो जाएगा। आज से छोटे छोटे ग्रुप्स बनेंगे क्योंकि जाहिर है बहुत सारे लोग जो हैं वो किसी भी सूरत में गौहर साहब को कबूल नहीं करेंगे। उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस पीटीआई के इंटरा इंतबात को भी मुतनाज़ा करार दिया गया है। अकबर एस बाबर साहब जो पार्टी के बानी रुकन हैं, उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस में इंतबात को मुस्तरद कर दिया है, मुतनाज़ा और गैर कानूनी करार दिया है। उन्होंने इंतबात को इलेक्शन कमीशन में चैलेंज करने का भी कहा है। अकबर एस बाबर साहब को पीटीआई में बहुत जद्दोजहद है। वो अकेला आदमी होता था जो इमरान खान को पढ़ाता था मीडिया पर बोलना क्या है। इमरान खान के लिए कौमी और आलमी अखबारों में आर्टिकल लिखता था। अकबर एस बाबर साहब की बड़ी मेहनत है। जब ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जमात बनी थी तो इमरान खान साहब को बताने वाला, समझाने वाला, करने वाला, लेके चलने वाला अकबर एस बाबर ही था। लेकिन फिर वो शिकार हुआ साजिशों का और इमरान खान साहब को और बड़े मिल गए और अकबर एस बाबर साहब जो हैं वो डेफिनेट अपने आप को वहाँ पर अ, ना फिट रख सके जिस पार्टी के लिए उन्होंने शुरुआत की थी। मीडिया स्ट्रेची भी बनाकर देता था, टीवी टॉक शो में अरेंज करता था, इमरान खान को सियासी तौर पर बाकायदा तौर पर बोलना सिखाता था। अकबर एस बाबर ने इमरान खान को तराशा है, पार्टी की बुनियाद रखी है। आज वो किसी तौर पर पार्टी से अलग नहीं हो सकता, ये उसका कहना है। इसी बुनियाद पर अकबर एस बाबर ने इंट्रा पार्टी इंतखाबात इस पर सवालात उठाए और कहा कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के फॉरेन फंडिंग केस में लिखा है कि मैं ताहाल पार्टी का रुकन हूँ। इधर पलडाट के बानी अहमद महबूब ने भी पार्टी इंतखाबात को मुतनाज़ा करार दिया है। अभी उम्मीद है कि इलेक्शन कमीशन इंतखाबात को भी मानेगा या नहीं मानेगा। इमरान खान साहब की पार्टी से अगर बल्ले का निशान जो है उसका फैसला अभी तक अटका हुआ है। कोशिश की है ड्रामा करके किसी तरह से ये पूरा सेटअप जो है वो इलेक्शन कमीशन कबूल कर ले, लेकिन काफ़ी मुश्किल काम है। मुझे नहीं लगता कि आने वाले दिनों में कोई ऐसा काम जो है वो होने वाला है। डेफिनेट इतना आसान नहीं है। आप सब कुछ ये जो कर रहे हैं जिस लिए कर रहे हैं कि पार्टी के पार्टी का निशान भी रहे और दूसरी चीज़ें भी, लेकिन मेरा ख्याल है ऐसा होने वाला नहीं है। आगे जाके मुश्किलात पेश आएंगी। आज एक और अहम पेशरफ्त हुई है। पीटीआई के 9 मुंतखब चेयरमैन बैरिस्टर गोहर को तमाम मीडिया ने लाइव दिखाया है, सुनाया, अवाम को बताया कि इमरान खान साहब माइनस हो चुके हैं। शायद लेवल लेवल प्लेइंग फील्ड का तासर भी कायम किया जा रहा है। आज जेल में इमरान खान और शाह महमूद कुरैशी के खिलाफ साइफर केस की बाकायदा समात हुई। मीडिया को इजाज़त नहीं मिली। बहरहाल समात 10-12 आम लोगों ने उसको ज़रूर सुना। तमाम कानूनी तकाजे पूरे किए जा रहे हैं। आज की समात में हाजिरी लगी है। 4 दिसंबर को इमरान खान पर फर्द जुर्म आयद हो सकती है। समात के दौरान इमरान खान ने एक बार फिर साइफर का मामला पूरे का पूरा जो है वो पाकिस्तान की फौज पर डाल दिया। कहा कि मैंने बतौर वज़ीर आज़म साइफर मामले की इंक्वायरी का ऑर्डर दिया। इसमें ताकतवर लोग मुलव्वस हैं, उन्हें बचाने की कोशिश की जा रही है। मुझे अल्लाह के सिवा किसी का डर नहीं है। हमें बकरियों की तरह बंद कर दिया है और मुजरम नवाज शरीफ को वहां से यहाँ पे ले आए हैं।
اب دیکھیں ابھی تک بھی عمران خان صاحب جو ہیں وہ اپنی اسی چیز پر اٹکے ہوئے ہیں، اسی بات پر وہ رکے ہوئے ہیں کہ نواز شریف کو واپس لایا گیا اور انہیں بھیڑ بکریوں کی طرح بند کر دیا گیا۔ اب اندازہ خود کر لیں کہ کیا عمران خان صاحب کو بھیڑ بکریوں کی طرح پاکستان کے کسی ادارے نے ناجائز بند کیا ہے؟ تو اس کا جواب ہے نہیں۔ عمران خان صاحب خود 9 مئی والا واقعہ کرنے کے بعد وہ جس طرح آنکھیں بھی دکھا رہے تھے، ملزم اور مجرم ہونے کے باوجود اگنور کیا رہی تھی ریاست، لیکن 9 مئی کے بعد اس کو اگنور کرنا ناممکن ہو گیا تھا۔ اچھا جی، ساتھ ساتھ جج کے سامنے نواز شریف سے بغض کا اظہار بھی کیا اور ساڑ بھی نکالا کہ نواز شریف واپس کیوں آیا ہے، یہ تو ملک ہی میرا ہے، اس ملک کا تو تاحیات سربراہ میں ہوں، تو نواز شریف صاحب کس چکر میں واپس آ گئے ہیں۔ خیر، سماعت کے دوران دلچسپ صورتحال تب بنی جب شاہ محمود قریشی نے کہا کہ اس کیس میں صدر عارف الوی کو بھی طلب کریں۔ انہوں نے نیا قانون کیوں اور کیسے پاس کیا؟ جج نے کہا کہ آپ کی سزا پرانے قانون کے تحت ہوگی۔ شاہ محمود قریشی، جس نے پیری مریدی سے کروڑوں روپے کمائے ہیں، اس نے جج کے سامنے رونا شروع کر دیا، کہا کہ میرے پاس جنگی ترین جیسے لوگ نہیں ہیں کہ میں مہنگا وکیل کر سکوں۔ عمران خان مشہور ہیں، بڑے وکیل ان کا کیس لڑنا چاہتے ہیں، یعنی یہ شکوہ شروع کر دیا کہ میں مہنگا وکیل نہیں کر سکتا، اس لیے مجھے چھوڑ دیں۔ مطلب اگر دیکھا جائے تو اس کا یہی مطلب نکلتا ہے نا کہ میرے کو وکیل کرنے لیے پیسے کوئی نہیں ہے، مینوں چھڈ دیو۔ تو تسی جڑا مطلب کہ اپنا عمران خان صاحب تے مشہور بندہ ہے، مختلف حوالے نال مشہور ہے، کس واسطے مشہور ہے شاہ صاحب نے یہ نہیں دسیا ہے گا، لیکن یہ ضرور دسیا ہے کہ کی وجہ سے مشہور ہے۔ اگر مختلف چیزوں کی وجہ سے مشہور ہیں تو وہ چیزیں بتا دیں پھر آپ، بٹ اینی ہاؤ، خیر آگے چلتے ہیں۔ یہ ٹرک کر کے آپ چھوٹنے والے نہیں ہیں شاہ صاحب، آپ نے جو ہے وہ سزا پانی ہے۔ عمران خان نے چیف جسٹس قاضی فیاض صاحب کو ایک خط لکھا ہے اور وہ خط میڈیا پر جاری کر دیا تھا۔ قاضی صاحب نے اس خط کا بھرپور جواب دیا ہے۔ قاضی صاحب نے عمران خان کو منہ توڑ جواب دیا ہے۔ سپریم کورٹ کے اعلامیے کے مطابق چیف جسٹس پاکستان قاضی فیاض صاحب کو اپنی آئینی ذمہ داریاں کا پورا ادراک ہے۔ چیف جسٹس فائز عیسیٰ کو نہ تو دباؤ میں لایا جا سکتا ہے، نہ وہ کسی کی حمایت کریں گے، یہ باقاعدہ طور پر انہوں نے کہا ہے۔ یعنی قاضی صاحب نے اگر دیکھا جائے تو یہ جو خط ہے عمران خان کو باقاعدہ طور پر انہوں نے منہ توڑ جواب دیا ہے۔ قاضی صاحب نے عمران خان کے خط کو دباؤ میں لانے کی کوشش قرار دیتے ہوئے مسترد کر دیا اور یہ بھی پیغام دیا کہ وہ پرانے جج تھے جو یوں بلیک میل ہو جاتے تھے۔ خان صاحب، اس طرح کی حرکتیں کر کے آپ مجھے بلیک میل نہیں کر سکتے۔ اعلامیہ میں کہا گیا ہے کہ چیف جسٹس قاضی فیاض صاحب کے فضل سے قاضی صاحب اللہ کے فضل سے اور اپنے حلف کے مطابق فرائض انجام دے رہے ہیں اور کرتے رہیں گے، اور یہ فرائض انجام دہی کرتے رہیں گے، وہ کسی سے گھبرانے اور ڈرنے والے نہیں ہیں۔ 1 دسمبر کو 7 صفحات کی درخواست منسلک 77 صفحات کے ساتھ موصول ہوئی ہے۔ دستاویز تیار کرنے والے وکیل کا نام اور رابطہ کی تفصیلات نہیں دی گئی۔ لفافے کے مطابق دستاویز انتظار حسین پنجوتا نے کوریئر کی تھی۔ پچھلے دنوں سپریم کورٹ میں اس جماعت کے وکلاء فوجی عدالتوں اور انتخابات کے اس کو تکمیل تک لے گئے تھے۔ یہ امر حیران کن ہے کہ سیل شدہ لفافہ موصول ہونے سے پہلے ہی دستاویز جو ہیں اس کو میڈیا پہ کر دی گئی ہیں، مطلب سپریم کورٹ کو بعد میں موصول ہوئی ہیں، جو کہ ظاہر ہے سکہ بند مہر تھی، ان کو پیک کر کے بھیجا گیا، لیکن اس سے پہلے کہ وہ سپریم کورٹ کھولی اور بتایا اس میں کیا ہے، وہ آلریڈی پہلے سے میڈیا پر جو ہے وہ وائرل ہو چکی ہیں۔ یہ ظاہر ہے پریشانی والی بات بھی ہے، حیرانگی والی بات بھی ہے، لیکن خیر چھوٹی سی ایک اور خبر ہے۔ ریاست اس وقت ڈٹی ہوئی ہے، جو فتنہ عمران خان کے ساتھ کھڑا ہوگا آزادی نہیں ملے گی، یعنی عمران خان کی نفرت انگیز بیانیے کو پھیلانے کی اجازت نہیں ملے گی۔ اسد کیسر صاحب جو ہیں ان کو گرفتار ہوتے ہی ان کو دوبارہ پھر گرفتار کر لیا گیا، ان کو رہا ہوئے، وہ ایک کیس میں ان کو ضمانت ملی تو دوسرے کیس میں ان کو پھر وہیں گرفتار کر لیا گیا، حالانکہ وہ کہہ رہے ہیں کہ ان کا سیاست سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ اسد کیسر صاحب 5-7 سال جو ہے وہ انجوائے کرتے رہے ہیں KPK میں، اور اس کے بعد وہ مرکز میں 5 سال انجوائے کرنے کے بعد اسپیکر کی ڈیوٹی نبھانے کے بعد اب وہ کہہ رہے ہیں ان کا سیاست سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ مطلب کپتان کے مشکل وقت میں وہ کپتان کے ساتھ نہیں ہے، بلکہ وہ کپتان کا ساتھ چھوڑے ہیں، یہی لگ رہا ہے ان کی باتوں سے، ان کی چیزوں سے، لیکن یہ آنے والے دنوں میں پتہ لگے گا کہ ایسا ہوتا ہے یا ایسا نہیں ہوتا۔ لیکن فی الحال وہ جو ہیں اپنے آپ کو بری الزمہ قرار دے رہے ہیں کہ میرا بھی سیاست سے کوئی تعلق نہیں ہے، آپ مجھے خدا را چھوڑ دیں۔ دوسرے شاہ محمود قریشی صاحب جو ہے وہ دہائیاں دے رہے ہیں کہ آپ مجھے بھی چھوڑ دیں، میرے پاس وکیل کرنے کے لیے پیسے نہیں ہیں۔ عمران خان مشہور انسان ہے، ادھر عمران خان صاحب بغض میں اپنے غصے نکال رہے ہیں جج کے سامنے کہ ہمیں بھیڑ بکریوں کی طرح بند کر کے نواز شریف کو واپس لے آیا۔ کون لے کے آیا جی؟ یاد ہے جب نواز شریف وزیر اعظم تھا اس ملک کا تو آپ کو کون لے کے آیا تھا؟ کیا آپ خود آ گئے تھے؟ کیا کھوسا صاحب نے آپ کو آواز نہیں لگائی تھی کہ آجو بھائی کیوں سڑکوں پہ ذلیل و خوار ہو رہے ہو، ہمارے پاس آؤ، انصاف ہم دیتے ہیں آپ؟ پھر نواز شریف کی جو پوری ایک کہانی اور سٹوری چلائی اور پھر آپ کو وزیر اعظم بنایا اور نواز شریف کو جیل میں ڈال دیا گیا، یہ بھی تو آپ کی خواہش تھی۔
آپ کو لانے والوں کی خواہش تھی نا، وہی کہتے تھے نا شوکت علی صدیقی کے پاس جا کر کہ اگر آپ لوگوں نے نواز شریف کو جیل میں نہ بند کیا تو عمران خان انتخابات نہیں جیتیں گے. تو آج آپ کو بڑا انصاف نظر آ رہا ہے. بٹ اینی ہاؤ، اللہ تعالیٰ کی ذات آپ لوگوں کو اپنے حفظ و امان میں رکھے. ہماری دعائیں آپ کے ساتھ ہیں. آپ کے بچوں کا جو آپ کے بچے ہیں ان پر آپ کا سایہ قائم رہے، اور آپ کے والدین کا سایہ آپ پر قائم رہے. ہمارے پیج کو ضرور سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں. اس سوال کا جواب ضرور دیں کہ کیا عمران خان صاحب اس الیکشن میں مائنس ہو گئے ہیں، یا آج کے بعد بھی کوئی چانس ہے کہ وہ الیکشن لڑ سکتے ہیں. فیس بک پر ہمارا پیج ہے سوشل میڈیا ٹاک شو 1، اس کو بھی فالو کرنا مت بھولیے. اپنا خیال رکھیں. اجازت دیں، انشاءاللہ اگلے ویلوگ میں پھر ملاقات ہوگی. خدا حافظ دوست.